قرآن کے اس کے نمائندے اس کے ایجنٹ ہیں, حضور کی حرمت پہ حملہ ہو اور یہ ابھی تک صفات کے تعلقات نہ توڑے, یہ اس سے بڑی بے حیائی کیا ہو سکتی ہے؟ ہمارا ان سے کیا تعلق ہے؟ ان کتوں سے ہمارا کیا رشتہ ہے؟ ہمیں کہتے ہیں ہماری معیشت ختم ہو جائے گی, ہم دنیا سے پیچھے رہ جائیں گے, ہم بھوکے رہ لیں گے, ہم پیاسے رہ لیں گے, مصطفیٰ کی عظمت پہ آنچ نہیں آنے دیں گے. سب سے تعلق, سب سے رشتے توڑ لو, سب سے ناطے توڑ لو, اور امت خلوہ کے مکین سے رشتہ جوڑ لو. تم کہتے ہیں ان سے تعلق توڑا تو ہمارے پیٹ جاتے ہیں, ہماری معیشت خراب ہوتی ہے, اور میں کہتا ہوں کہ تعلق نہ توڑا تمہارے ایمان کا کچھ نہیں بچتا. توڑو تعلق اور گنبد خلوہ کے مکین سے تعلق جوڑ لو. جو حضور سے جڑ گیا اللہ اس کو اکیلا نہیں رہنے دیتا, وہ 313 ہو جبر کے خلاف کھڑے ہو جاتے ہیں, اور ظلم اور جبر کے خلاف آنکھیں ڈال کر بات کرنے کا طریقہ جانتے ہیں. آج ہم معیشت کو بچانے کے لیے ایمان کا سودا کر رہے ہیں. ہمارا یہ حکمران بے غیرت ہے, کہو بے غیرت, جو جلوانے سے تعلق کی طور پر بے غیرت ہے, یہ بے حیا ہے. اگر ایجنسیوں کے لوگ یہاں موجود ہیں نوٹ کر لیں اور حکومت تک اس پیغام کو پہنچائیں, یہ بے غیرت ہے, بے غیرت ہے. مصطفیٰ کے لیے ہماری عزت, ہماری آبرو, ہماری پگڑیوں کی عزت مصطفیٰ کے دم سے ہے. اگر حضور علیہ السلام سے کوئی بگڑتا ہے, حضور کی توہین کرتا ہے, ہمارا کچھ نہیں لگتا, ہم باندھے کاٹ نہیں ہے. ہم نے پہلے بھی پتھر باندھے ہوئے, ہم نے پہلے بھی پتھر باندھے ہوئے, پتہ کی کہانیاں گواہ ہیں. جب صحابہ پیٹ پر پتھر باندھ کر حضور کی خدمت میں لے گئے اور کہا حضور یہ دیکھو پتھر بنے ہیں, خندقے نکودی کاری, یہ ہمارا پیٹ دیکھ لو. آقا کریم نے اپنے پیٹ سے پتھر مار دیا, لوگوں نے دیکھا حضور کے پیٹ پہ 3 پتھر بنے ہوئے تھے. ہم بھوک سہنا جانتے ہیں, بھوک سہنا جانتے ہیں, ہمیں کیوں دوڑنے کی لالچ دیتے ہو؟ روٹی کے ٹکڑوں کا لالچ دیتے ہو اور روٹی کے ٹکڑوں کے عوض مصطفیٰ کی آبرو سے سونے کی بات کرتے ہو. نہیں چاہیے ہمیں ٹکڑے, نہیں چاہیے روٹیاں, نہیں چاہیے ہمیں کارکول کی سڑکیں, نہیں چاہیے ہمیں دولت کی ریل ٹرین. ہم کچی سڑکوں پہ چل لیں گے, ہم بھوکے رہ لیں گے, ہم پانی پی کے گزارا کر لیں گے. ہم نے شادی بھی تالب میں بھی پتے کھائے ہیں, ہم نے بدل کے اندر بھی فاقے کاٹے ہیں, ہم اسی کھجور سے روزہ رکھتے تھے, اسی سے افطار کر لیتے تھے. ہم ٹکڑوں کے لیے نبی کی آبرو کا سودا نہیں کرتے. معیشت کا ہونا ہوتے ہو, بے غیرت کا تمہیں شرم نہیں آتی, تم معیشت کے لیے بیٹھے ہو یا محمد عربی کی آبرو کا سوال ہے؟ تمہیں معیشت ٹھہرنے نہیں دیتی یا مصطفیٰ کی عزت کا سوال ہے؟ مصطفیٰ کے نام پہ ہماری زندگی کا ایک ایک سانس قربان ہے, ہماری زندگی کا ایک لمحہ قربان ہے. ہمارا خون حسین ابن علی کے خون سے قیمتی تو نہیں ہے کہ قیمتی ہے؟ بتاؤ, فاطمہ کے بیٹے سے تمہارا خون قیمتی ہے؟ تمہارے بیٹے علی اصغر والے تو سے قیمتی ہے؟ تمہاری بیویاں ام اباب اور شہر بانوں سے زیادہ محبت کرنے والی ہیں؟ تو کس کی بات کرتے ہو, کس معیشت کی بات کرتے ہو؟ مصطفیٰ کے نام پہ ہمارا سب کچھ قربان ہے, ہمارا سستا صرف عشق رسول ہے. بس وہ ہماری دولت ہے, وہ ہماری صحبت ہے, وہی ہمارا وقار ہے. ایسے حکمران جو شب و روز اس کی پالیسیاں اور اس کے کلچر کو یہاں فروغ دینا چاہتے ہیں, ہم اس کلچر کا بائیکاٹ کریں گے. حسین ابن علی کی خون میں رنگی ہوئی داڑھی کا وعدہ دیتا ہوں, آج کے بعد کوئی داڑھی نہ بڑھوائے, وعدہ کرتے ہیں مجھے کہو ان شاء اللہ. کنیڈا پھٹ رہا ہے شیطان کا, داڑیاں چھیننا چاہتا ہے, عورتوں مردوں کو ایک انداز میں دیکھنا چاہتا ہے. وعدہ کریں آج کے بعد مصطفیٰ کی سنت کا حیا کریں گے, مطلبی مصنوعات کا بائیکاٹ کریں گے. آ ملے
میرے کے سینہ چرخانے چمن سے سینہ چاک. میں یہ اس وقت بھی پڑھتا راجہ میرے سامنے دو آدمی بیٹھے ہوئے کہتے تھے میرے ساتھی کو لم کے یاد ہے آ ملیں گے سینہ چاکانے چمن سے سینہ چاک بس میں گل کی ہم نفس بادے صبا ہو جائے گی شبنم افشانی پیدا کرے گی میری سوز و ساز اس چمن کی ہر کلی درداشت نہ ہو جائے گی آسمان سحر کے نور سے ہوگا آئینہ پوش اور ظلمت رات کی سیما پا ہو جائے گی شب ریزہ ہوگی آ کر جلوائے خورشید سے یہ چمن معمول ہوگا نغمہ توحید سے انشاءاللہ اس وطن عزیز کی گلیوں میں تکبیر و رسالت کے نعرے گونجیں گے حسین زندہ ہے یہ حسین کی زندگی کی دلیل ہے حسین زندہ ہے حسین زندہ ہے حسین زندہ ہے حسین زندہ ہے یزید مٹ گیا اس کا نام مٹ گیا نہ شیوا رہا نہ ابن زیاد رہا حسین زندہ ہے علی اکبر زندہ ہے علی اصغر زندہ ہے یزید مٹ گیا اس کا نام و نشان مٹ گیا یہ بش بھی مٹ جائے گا قوم بریل بھی مٹ جائے گا ہمارے بغیر حکمران بھی مٹ جائیں گے قوم کو بٹانے والے مٹ جائیں گے سلام زندہ ہے سلام زندہ ہے سلام کے ماننے والے زندہ ہیں صاحب وہ یہ سینے میں امنگ اور یہ آرزو لے کر اب اس کو صرف سینے میں دبا کے نہیں رکھنا اس آگ کو لگا دو پورے جہان میں اس آگ کو اللہ کو روشن کر دو آج حسین ابن علی کے نام پہ جمع ہونے والوں اس شہادت کا سبق لے کے جاؤ. میں سمجھتا ہوں آج کی میری تقریر بڑی غیر مرتب ہے لفظ ٹوٹے پھوٹے ہیں میرے لفظوں کی آج جوڑ میل نہیں مل رہا کہاں سے شروع کیا کہاں ختم کیا آیت کیا پڑی مفہوم کیا بیان کر رہا ہوں. میں سمجھ رہا ہوں شاید تقریر کے فن پہ دیکھیں تو آج کی تقریر تقریر کے فن پہ نہیں کر سکتی پوری لیکن یہ آگ ہے میرے سینے کی جو کہتا ہوں سچ کہتا ہوں جو باتیں کہہ رہا ہوں خونے جگر میں ڈوب کے آ رہی ہیں میں جو آگ اپنے اندر لگی ہوں